السلام علیکم. یہ دیکھیں میمز بھائی، میں آپ کو یہ آن ہو گیا. اس میں ہم جائیں گے براؤزر میں، ویسے اس میں اپنے لاگ ان ہونا ہے اپنے اکاؤنٹ سے، مگر براؤزنگ میں آپ کو ٹیسٹنگ کرا دیتا ہوں، یوٹیوب چلا دیتا ہوں. بلکہ میرے گھر کی ہائی ڈیفینیشن وال ہے، صرف دیواروں.